دینی باتیں چاہے خطبوں کے ذریعے سے ہوں یا جلسوں کے ذریعے سے ہوں یا پھر اسلامک جو چینلز ٹی وی میں دکھائے جاتے ہوں ان کے ذریعے سے ہوں یا پھر ہفتہ واری جو پروگرام ہوتا ہے مسجد میں اس کے ذریعے سے ہوں یا پھر روزانہ کا جو درس ہوتا ہے نمازوں کے بعد اس کے ذریعے سے ہوں۔ ہمارا ایک مقصد ہونا چاہیے کہ ان دینی باتوں کو سننے کے بعد عمل کیا جائے۔ اگر صرف سننے تک ہم محدود ہو جاتے ہیں اور عمل کے بارے میں فکر نہیں کرتے ہیں تو یہ ہماری جانکاری، یہ ہمارا انفارمیشن اور یہ ہمارا نالج کسی کام کا نہیں آئے گا۔ عمل سے زندگی بنتی ہے، جنت بھی اور جہنم بھی۔ لہذا آپ کا عمل یہ طے کرے گا کہ آپ کا نامہ اعمال کتنا درست ہے۔ صرف زبانی طور پر آپ دعویٰ کریں، آپ رات دن صرف یہ بولتے رہیں کہ ہم مسلمان ہیں، اپنی مسلمانیت پر فخر کریں، لیکن عمل کچھ نہ ہو تو قیامت کے دن پھر ہمیں سرخ روئی اور کامیابی نہیں مل سکتی۔ تو عمل ہونا چاہیے، ہے کہ نہیں؟